نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. سورہ صف کی آیت نمبر 9 پر اس سے قبل ہماری 3 نشستیں منعقد ہو چکی ہیں. اب اس آخری نشست میں میں اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ اسی آیہ مبارکہ میں ختم نبوت کی عقلی دلیل مضمر ہے. ختم نبوت ہمارا اجماعی عقیدہ ہے. اس عقیدے کی بنیاد بہت سی احادیث پر بھی ہے. انا آخر النبیین لا نبی بعدی, حضور کی واضح حدیث ہے, میں آخری نبی ہوں اور میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. انتم آخر الامم وانا آخر المرسلین, میں آخری رسول ہوں اور تم آخری امت ہو. اور یہ بھی فرمایا کہ 30 دجال پیدا ہوں گے میرے دور سے لے کر قیامت تک, جو دجال ہوں گے اور وہ دعویٰ کریں گے کہ وہ نبی ہیں حالانکہ میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اس کے لیے قرآن مجید سے ایک ہی آیت ہے جس سے استدلال کیا جاتا ہے, وہ سورہ احزاب کی آیت ہے. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, اور وہ درست ہے, صحیح ہے. اس آیت سے جو استدلال علماء نے کیا وہ صحیح ہے, لیکن ایک عقلی استدلال, یہ استدلال جو ہے یہ در حقیقت نقل پر مبنی ہے کہ قرآن میں یہ لکھا ہے, خاتم النبیین کا یہ مفہوم ہے. ایک عقلی استدلال درکار ہے کہ جس سے ختم نبوت جو ہے اس کے لیے عقلی بنیاد فراہم ہو جائے. وہ کیا ہے؟ وہ اس آیت میں ہے. دیکھیے, ایک ہے ختم نبوت, ایک ہے تکمیل نبوت. تکمیل نبوت جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, یوں سمجھیے کہ فضیلت کی بنیاد ہے. محض ختم نبوت فضیلت کی بات نہیں ہے. نبوت چلی آ رہی ہے, چلی آ رہی ہے, چلی آ رہی ہے, ایک جگہ آ کے ختم ہو گئی, اس میں فضیلت کون سی ہوئی؟ غور کیجیے, اس میں فضیلت تو نہیں ہے. ایک واقعہ ہے اپنی جگہ پر کہ ایک دیوار چلی آ رہی تھی یہاں آ کے ختم ہو گئی, ٹھیک ہے بھائی, ایک واقعہ ہے, لیکن جہاں وہ ختم ہوئی اس میں فضیلت کون سی ہوئی؟ بلکہ غلام احمد قادیانی نے جو بات کہی تھی عقلی اعتبار سے, وہ بہت اپیل کیا اس نے لوگوں کو. اس وقت اس نے یہ کہا تھا کہ وحی اور نبوت رحمت ہے, رحمت خداوندی کیسے ختم ہو جائے گی, کیسے بند ہو جائے گی, یہ تو جاری رہے گی. اس نے لوگوں کو متاثر کیا ہے. بے شمار لوگ جو ہیں اس زمانے کے پڑھے لکھے لوگ, تعلیم یافتہ لوگ تھے وہ. اب آپ کو معلوم ہے کہ قادیانی ہی تھا کہ جو پوری دنیا کے اندر مسلمانوں میں سے ایک سائنسدان جزوی طور پر جس نے نوبل پرائز حاصل کیا وہ بھی قادیانی تھا. قادیانی ہی تھا کہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہیگ کا جو ہے وہ جج بنا ہے, ظفر اللہ خان چودھری. یہ لوگ پڑھے لکھے لوگ تھے, لیتے پڑھے لکھے ان پڑھ تھے, دین سے واقف نہیں تھے, لہذا غلام احمد قادیانی کی جو تعویلات تھی ان کے اندر پھنس گئے. لیکن نوٹ کیجئے کہ اس کے اندر وزن تھا کہ نبوت اور وحی رحمت ہے, رحمت ختم کیسے ہو جائے گی؟ اب اگر تصور یہ ہو کہ ایک رحمت ہموار طریقے سے آ رہی تھی رک گئی تو کوئی فضیلت نہیں. اگر تصور یہ ہو کہ ایک شے رفتہ رفتہ ترقی کر کے اپنے نقطۂ عروج کو پہنچی اور ختم ہوئی, زمین و آسمان کا فرق ہو گیا. ایک شے اپنے تکمیل کو پہنچ گئی. اچھا, تکمیل کو پہنچی ہے تو تکمیل میں اضافے کا سوال نہیں. اگر اضافہ ہو سکتا ہے تو پھر وہ شے مکمل نہیں. یہ دو چیزیں عقلی اعتبار سے, منطقی اعتبار سے ایک دوسرے کی نقیص ہیں, ایک دوسرے کی ضد ہیں. کوئی شے مکمل ہے تو اس میں اضافہ نہیں ہو سکتا, اضافہ ہو سکتا تو مکمل نہیں ہے. یہ تکمیل نبوت اور تکمیل رسالت ہے جو عقلی دلیل ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کے ختم ہونے کی. اچھا, اس کے دو مظہر جو ہیں ختم نبوت تکمیل نبوت کے, وہ اس آیت کے پہلے حصے میں ہیں. تکمیل رسالت کا ایک حصہ میں پہلے ہی بیان کر چکا ہوں. تکمیل رسالت کا مظہر کیا تھا؟
کہ حضور نے دین حق کو صرف پیش نہیں کیا, قائم کر کے اس کا ایک نمونہ دنیا کو دکھا دیا. آپ سے پہلے کسی رسول کے ذریعے سے یہ ممکن نہیں ہو سکا, نہ ابراہیم کے ہاتھوں ہو سکا, نہ موسیٰ کے ہاتھوں, نہ عیسیٰ کے ہاتھوں, نہ نوح کے ہاتھوں, نہ ہود کے ہاتھوں, نہ صالح کے ہاتھوں. یہ رسالت کی تکمیل کا مظہر ہے کہ آپ نے دین پیش کیا اور قائم کر کے دکھایا. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. اور تکمیل رسالت کا دوسرا پہلو کیا ہے, نوٹ کیجئے اس کو, آپ پہلے اور آخری رسول ہیں اللہ کے جو پوری نوع انسانی کے لیے بھیجے گئے ہیں. آپ سے پہلے جو رسول آئے اپنی قوم کی طرف, یا قوم ہے, یا قوم ہے, یا قوم ہے. نوح کی بات سنیے قرآن مجید میں, یا قوم ہے. حضرت ہود کی, حضرت صالح کی, قوم, میری قوم, میری قوم, میری قوم. یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ بھی یہ کہتے ہیں کہ میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں. ان کی بعثت اذرو قرآن بھی ان کے اپنے الفاظ میں موجود ہے انجیل کے اندر, میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا. گویا کہ ان کی بعثت صرف بنی اسرائیل کے لیے تھی. اور سورہ آل عمران میں آیا رسولاً الی بنی اسرائیل, وہ رسول تھے بنی اسرائیل کی طرف. پہلے رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آخری رسول اللہ کے جن کی بعثت ہوئی ہے پوری نوع انسانی کے لیے. اور اسی حوالے سے جو میں نے بات آپ کو بتائی کہ چونکہ اسی حوالے سے یہ لازم ہے کہ حضور ہی کی امت کے ہاتھوں دنیا میں پورے گلوب پر اللہ کا دین نافذ ہو اور قائم ہو, اسی لیے مولانا عبید اللہ سندھی نے اسے ایک بین الاقوامی اسلامی انقلاب کا عنوان قرار دیا, ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. تو یہ تو ہیں دو تکمیل رسالت کے مظہر, کہ آپ نے دین پیش ہی نہیں کیا, قائم کر کے دکھایا, اور آپ کی بعثت پوری نوع انسانی کے لیے. وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا, ہم نے نہیں بھیجا ہے محمد آپ کو مگر تمام انسانوں کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. اچھا, جو نبوت ہے, یہاں تھوڑی سی بات پہلے میں عرض کر دوں, نبوت اور رسالت میں فرق کیا ہے. یہ بڑا ٹیڑھا مسئلہ ہے اور بہت مختلف فی مسئلہ ہے, اس پر بہت سے لوگوں نے اپنی رائے پیش کی ہیں. میں اس وقت اس ایشو کو نہیں کھولنا چاہتا کہ نبوت اور رسالت میں فرق کیا ہے. مطلب کچھ لوگ ہیں جو نبی ہیں رسول نہیں ہے. ہر رسول تو لازماً نبی بھی ہے, لیکن ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے. ہمارے ہاں جو حدیث مشہور ہے, 125,000 کے قریب انبیاء آئے ہیں, نبی کل 313 تھے, رسول ان میں سے 313 تھے. بہرحال اس میں جو بات میں بتانا چاہتا ہوں, ایک شخص جو نبی بھی ہے رسول بھی ہے, محمد الرسول اللہ نبی بھی ہے. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک, یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ تحریم. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فان لم تفعل فما بلغت رسالتہ, یہ بھی آپ سوچ لیجئے سورہ مائدہ کے اندر آیا. اور فرمایا محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, تو آپ نبی بھی ہیں رسول بھی ہیں. آپ کی شخصیت میں نبوت اور رسالت کا جو اجتماع ہے وہ کس حیثیت میں ہے؟ دیکھیے بہت پیارا انداز ہے, اگر آپ سمجھیں, یہ میں اپنے دو ہاتھوں کو یوں جوڑ رہا ہوں. ایک اینٹینا لگا ہوا ہے جو وحی کو ریسیو کر رہا ہے, یہ اللہ سے لینے والی بات ہے, یہ ہے نبوت. ایک اب اس کو ریلے کرنا ہے, پوری دنیا تک پہنچانا ہے, عوام تک پہنچانا ہے, یہ رسالت ہے. یہ دونوں چیزیں ایک شخصیت میں جمع ہو گئی. وہ اینٹینا قلب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, روح محمدی کا اینٹینا ہے جو ریسیو کر رہا ہے وحی کو, ریولیشن کو وہ لے رہا ہے. یہ نبوت ہے. اور یہ دینا, پہنچانا, بلغ ما انزل الیک من ربک, پہنچا دو, یہ جو ہے یہ رسالت ہے. اور اسی میں ایک بڑا عجیب مسئلہ ہے. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رسالت کا مقام نبوت سے بلندتر ہے. ہمارے بعض صوفیہ کا خیال ہے, خاص طور پر مولانا روم کا, اور میں اس کا قائل ہوں, نبوت بالا تر ہے رسالت سے. اس لیے کہ نبوت کا رخ اللہ کی طرف ہے, رسالت کا رخ خلق کی طرف ہے. اذهب الى فرعون انه طغى, جا فرعون کی طرف. اب جو کیفیت حضرت موسیٰ کو حاصل ہو رہی تھی, وہ کوہ طور کے اوپر اللہ سے مخاطبہ اور مکالمہ ہو رہا ہے, اب جاؤ جاؤ فرعون کو کہو وہ بہت زیادہ سرکش ہو گیا ہے,
اب وہاں جاؤ اور سنو کہ تم پاگل ہو، تم ساحر ہو، یہ ساری باتیں سننی پڑے گی کہ نہیں؟ تو جس طرح رخ اللہ کی طرف، جب آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کا رخ کدھر ہے؟ اللہ کی طرف، انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. جب آپ دعوت اور تبلیغ کر رہے ہیں، میرا رخ اس وقت آپ کی طرف ہے، اللہ کی طرف نہیں ہے. تو یہ اس اعتبار سے نبوت افضل ہے رسالت کی نسبت. رسالت ایک فرض منصبی ہے اور نبوت ایک مقام ہے، مرتبہ ہے. بہرحال اس مسئلے کو تو یہاں چھوڑیے. اب حضور کو جو اللہ سے ملا ہے وہ دو چیزیں ملی ہیں، الہدا ہدایت اور دین الحق، اور یہ دونوں چیزیں کامل ہوئی ہیں حضور پر. دیکھیے، جب سے حضرت آدم کو دنیا کا جو چارج دیا گیا، نبوت چلی آ رہی ہے، چلی آ رہی ہے، چلی آ رہی ہے. ہر نبی ہدایت کا پیغام لے کر آیا نا، ہر نبی ہدایت لے کر آیا. موسیٰ کو تورات ملی، فیہا ہدن و نور، اس میں ہدایت بھی تھی، نور بھی تھا. عیسیٰ کو انجیل ملی، علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام، اس کے اندر فیہ ہدن و نور، اس میں ہدایت بھی تھی، نور بھی تھا. لیکن ابھی یہ ہدایت تدریجاً ترقی کر رہی تھی. کیوں؟ کہ انسانی ذہن ابھی ترقی کر رہا تھا. ایک دور تھا جبکہ انسانی ذہن ابھی عہد طفولیت میں ہے. آپ کا بچہ ہے، پرائمری کا طالب علم ہے، آپ اس کے لیے ٹیوٹر جو ہے پی ایچ ڈی رکھ دیجئے، لیکن وہ کیا پڑھائے گا؟ اس کو فلسفہ پڑھائے گا؟ منطق پڑھائے گا؟ نہیں. وہ بچہ جس ذہن کی ذہنی سطح پر ہے، اسی کے مطابق اس کو تعلیم دی جائے گی، اس سے آگے کی تعلیم دی جائے گی، اس کے سر پر سے گزر جائے گی. اس کو وہ کمپریہینڈ نہیں کر سکتا، اس کو سمجھ نہیں سکتا، اس لیے کہ ابھی اس کی ذہنی سطح وہ نہیں ہے. جیسے جیسے انسان کی ذہنی سطح بلند ہوتی گئی، ہدایت بھی ارتقا پذیر رہی، ہدایت کے مدارج بڑھتے چلے گئے، تا کہ قرآن میں ہدایت کامل ہو گئی. انسان کا شعور پختگی کو پہنچ گیا آج سے 1400 برس قبل، اور اللہ نے اپنا آخری کلام نازل کر دیا، نوع انسان را پیام آخری حامل او رحمت للعالمی. نوٹ کیجئے اس بات کو، اس کی دلیل کیا ہے؟ تورات اللہ کی کتاب تھی یا نہیں تھی؟ اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ کیوں نہیں لیا؟ اگر اللہ حفاظت کا ذمہ لیتا تو کوئی تحریف کر سکتا تھا اس میں؟ انجیل اللہ کی کتاب تھی کہ نہیں؟ اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ کیوں نہیں لیا؟ اگر اللہ ذمہ لے لیتا تو کیا اس میں تحریف ممکن تھی؟ اور برا نہ مانے، اگر قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ نہ لیتا تو کیا ہم بخش دیتے قرآن کو تحریف کے بغیر؟ کیا ہم تحریفیں نہ کرتے؟ ترجموں میں تحریفیں ہم نے کی ہیں، تفسیروں میں تحریفیں ہم نے کی ہیں، یہ متن صرف ہے جو محفوظ ہے، اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل حملہ آور ہو ہی نہیں سکتا اس پر، نہ سامنے سے نہ پیچھے سے، اس لیے کہ اس کی حفاظت، انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، ہم نے ہی یہ الذکر نازل کیا، ہم ہی اس کے محافظ ہیں. اب اس پہ میں کہا کرتا ہوں، بڑا پیارا انداز ہے، سوچئے کہ تورات اور انجیل کو یہ حق پہنچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرے کہ اللہ، ہم بھی تیری کتاب ہیں، قرآن بھی تیری کتاب، تو نے ہماری حفاظت کا ذمہ نہیں لیا، قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا، یہ ہمارے ساتھ سوتیلی بیٹیوں والا سلوک کیوں ہوا؟ حق ہے کہ نہیں؟ شکوے کا حق ہے. جواب کیا ہے؟ بھئی ابھی تمہارے ذریعے سے ہدایت مکمل ہوئی ہی نہیں تھی، یہ تو انٹرم پیریڈ کے لیے ہدایات تھیں جو ہم دے رہے تھے، انسٹرکشنز. یہی وجہ ہے کہ تورات کے لیے اہم ترین شے کیا ہے؟ دی 10 کمانڈمنٹس، 10 احکام، احکام 10. ابھی انسان اس ذیلی سطح پر تھا، حکم دے دیا جائے یہ کرو یہ نہ کرو. یہ حکمت سکھانا کہ یہ کیوں کرو، کس لیے کرو، اور یہ کیوں نہ کرو، اس میں کیا قباحت ہے، یہ ابھی تم اس کے قابل نہیں ہو کہ تم اس کی حکمت سمجھو. ابھی تم تاریخ پڑھو، فلسفہ تاریخ جو ہے تمہارے سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے. اس اعتبار سے احکام آتے رہے، ہدایات آتی رہیں، یہاں تک کہ انسان بالغ ہو گیا ذہنی اور نفسیاتی اعتبار سے، تو ہم نے اپنا آخری کلام نازل کر دیا، مکمل ہدایت الہدا، اور اس کی حفاظت کا ذمہ لے لیا. یہ بات میں نے ایک قادیانی نوجوان سے کہی تھی. میں نے اس سے پوچھا کہ دیکھو تم مانتے ہو کہ ہدایت قرآن میں کامل ہو گئی؟ کہ لگے ہاں ہم مانتے ہیں. میں نے کہا نمبر دو، کیا تم یہ مانتے ہو کہ قرآن محفوظ ہے اپنی اصل شکل میں؟ ہاں بالکل مانتے. میں نے کہا پھر مجھے بتاؤ کہ وحی کی کھڑکی کھلی رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟
اللہ کوئی عمل جو ہے عبس نہیں کرتا. ربنا ما خلقت هذا باطلا افحسبتم انما خلقناكم عبثا, بیکار نہیں کام کرتا. اگر ہدایت قرآن میں کامل ہو گئی تو وہی جاری رکھنے کے لیے دلیل کیا ہے؟ تو جیسے قرآن میں آتا ہے کہ حضرت ابراہیم کا نمرود سے جب مکالمہ ہوا اور حضرت ابراہیم نے ایسی بات کی جس کے بعد وہ لاجواب ہو گیا, تو الفاظ کیا, فبوہت الذی کفر, تو وہ کافر جو ہے مبہوت ہو کر رہ گیا, ششدر حیران, اب جواب میں کیا دوں, میرے پاس جواب ہی نہیں. وہی حال اس قادیانی کا ہوا. میں نے کہا یہ عقلی دلیل ہے, یا تو کہو کہ قرآن میں ہدایت کامل نہیں ہوئی تھی تو ٹھیک ہے, پھر ضرورت ہے کہ کھڑکی کھلی رہے, لینے والا حصہ جو ہے ابھی رہنا چاہیے, اور لینا ہے اور لینا ہے اور لینا ہے, اینٹینا جو ہے وہ موجود رہے اور وہاں سے کھڑکی کھلی رہے. یا یوں کہو کہ ہدایت کامل تو ہو گئی تھی, گم ہو گئی, چلی گئی, ختم ہو گئی, تحریف ہو گئی, اب ضرورت ہے کہ کس کوئی نبی آ کر اس کی دوبارہ جو ہے تجدید کرے. یہ بھی تم نہیں مانتے, مانتے ہو قرآن محفوظ ہے. تو پھر کوئی عقلی دلیل جو ہے اجرائے نبوت یا اجرائے وحی, یعنی وحی کے جاری رہنے یا نبوت کے جاری رہنے کی موجود نہیں. اسی طرح دوسری چیز, جیسے انسان کا ذہنی معاملہ جو ہے ارتقاء پذیر رہا, اس کی فلسفیانہ سوچ جو ہے وہ رفتہ رفتہ ترقی کرتی رہی, یہاں تک کہ آج سے 1400 برس قبل, اور یہ فلسفی مانتے ہیں کہ وہی دور ہے جبکہ انسان کی فلسوفیکل تھاٹ جو ہے انسان کا وہ اپنے عروج کو پہنچ گیا. 600 قبل مسیح سے شروع ہو کر 600 بعد مسیح تک, یہ 1200 برس مانے جاتے ہیں ہسٹری آف فلسفی میں موسٹ پروڈکٹیو ایرا. اسی میں سارے مذہب پیدا ہوئے, اسی میں سارے فلسفے پیدا ہوئے, اسی میں گوتم بدھ ہے, اسی میں کنفیوشس ہے, اسی میں سقراط ہے, بقراط ہے, جو بھی ہے سب اسی میں, اسی میں عیسیٰ بھی ہے, اور اسی میں آپ کو معلوم ہے پھر آخری درجے میں جب وہ 600 برس پورے ہو گئے, 600 قبل مسیح سے 600 بعد مسیح تک, تو 610 میں پھر قرآن کی تنزیل شروع ہوئی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ انسان اب عقلی اور ذہنی اعتبار سے اب وہ اپنے بلوغ کو پہنچ گیا, پختگی کو پہنچ گیا, لہذا آخری ہدایت نام. اسی طریقے سے انسان کے تمدنی نظام میں ترقی ہوئی ہے رفتہ رفتہ. یاد کیجئے کبھی ہمارے آبا و اجداد جو تھے وہ غاروں میں رہتے تھے, ہر شخص اپنے غار کا مالک ہے, آپ نے منار کا فال آئی سروے, میں بادشاہ ہوں, میرے اس غار کے اندر میرا حکم چلتا, نہ کوئی میونسپلٹی ہے, نہ کوئی سڑکیں صاف کرنی ہے, نہ کوئی گلیوں کے اندر لائٹ روشن, کچھ نہیں, اجتماعیت نہیں تھی. اس کے کچھ عرصے کے بعد ایک اجتماعی نظام قائم ہوا جسے ہم کہتے ہیں ٹرائبل سسٹم, یہ ہمارے قبیلے کا سردار ہے, اس کا حکم ماننا پڑے گا, اور یہ ہمارے قبیلے کی روایات ہیں, ان کی پابندی کرنی پڑے گی. نظام بنا, قبائلی نظام. جیسے جیسے نظام آتا ہے تو قدغنیں آتی ہیں, اب یہ چیف آف دی ٹرائب ہے, یو ہیو ٹو اوبے ہم, یہ نہیں کہ جو مرضی میرے آئی میں کروں. وہ غاروں میں جب رہتے تھے تو جو مرضی میری میں کروں, لیکن نہیں, اب نہیں, اب آپ کو اپنے قبیلے کے شیخ کی بات ماننی پڑے گی, اور جو اس کی رسم ہے, ریت ہے, رواج ہے, ان پہ چلنا پڑے گا. پھر ایک سٹیج آئی, سٹی سٹیٹس قائم ہوئی, کئی قبیلے ایک جگہ پر آ کر ایک شہر میں رہنے لگے, تو یہاں سے کانسٹیٹیوشن کا آغاز ہوا. دیکھیے, ایک قبیلہ ہے وہ اپنی جگہ ایک یونٹ ہے, اس کا ایک شیخ ہے, اس کا ایک سردار ہے, دوسرا قبیلہ ہے اس کی اپنا, وہ بھی ایک یونٹ ہے, ان کے درمیان معاملہ کیا ہوگا ایک شہر میں رہنے کے لیے, یہاں سے کانسٹیٹیوشن شروع ہوتا. اور خاص طور پر یہ بات بڑی عجیب ہے کہ حضور کو جہاں مبعوث کیا گیا تو مکہ جو ہے وہ ایک قبیلے کا شہر تھا, صرف قرشی رہ سکتا تھا وہاں, یا قرشی کا غلام یا قرشی کا حلیف, جو بھی باہر سے آتا تھا وہ کسی نہ کسی قرشی سردار کا حلیف بن کر ٹھہر سکتا تھا مکے میں, ورنہ ٹھہرنا ممکن نہیں تھا. وہ ایک قبیلے کا شہر تھا, اس کی اپنی کاؤنسل تھی, دار الندوہ تھا, اس میں وہ فیصلے بھی کرتے تھے, مختلف جو گھرانے تھے, یہ بنو ہاشم ہیں, یہ بنو امیہ ہیں, یہ بنو عدی ہیں, یہ بنو تیم ہیں, یہ بنو فلاں ہیں, یہ بنو فلاں ہیں, ان کے بھی چھوٹے چھوٹے سردار تھے, ان کی پھر وہ ایک ندوہ ہوتی تھی, ان کی وہ محفل ہے, ان کی شورا ہے, اس میں فیصلے ہوتے تھے. وہ ایک سٹی اسٹیٹ, لیکن ایک قبیلے کی سٹی اسٹیٹ. مدینہ ایک ایسی سٹی اسٹیٹ رہا کہ جس میں 5 قبیلے آباد تھے, خزرج بھی ہے, اوس بھی ہے, یہ تو دو ہیں اوریجنل عرب کے لوگ, یہ یمن سے آ کے آباد ہوئے. 3 یہودی قبیلے ہیں, بنو قینقاع ہیں, بنو نذیر ہیں, بنو قریظہ ہیں, 3 قبیلے. اب 5 قبیلوں کے درمیان تو کچھ نہ کچھ طے کرنا پڑے گا نا. چنانچہ ایک عجیب بات جو شاید آپ کو بھی عجیب لگے, وہاں یہ طے تھا کہ خزرج کا قبیلہ بڑا تھا, اوس کا چھوٹا تھا. اگر کوئی اوسی خزرجی کو قتل کر دے
تو تین گنا تاوان دینا پڑے گا، 900 اونٹ دینے پڑیں گے۔ اگر خزرجی اوسی کو قتل کر دے تو 100 اونٹ یا 300 اونٹوں پہ گزارا ہو جائے۔ اب اوسی نوجوان کا خون کھولتا ہوگا کہ کیا میری زندگی خزرجی نوجوان کی زندگی سے 3 درجے کم ہے، 1/3 ہے، کہ اس کو میں قتل کر دوں تو 900 اونٹ اور وہ مجھے قتل کر دے تو 300 اونٹ۔ لیکن کیا ہے، اگر یہاں رہنا ہے تو ماننا پڑے گا، دس از دی ٹریٹی، یہ مدینہ کا کانسٹیٹیوشن ہے، ماننا پڑے گا۔ پھر یہ کہ تمدن اس حد تک آگے بڑھ چکا تھا، حضور کے دور میں ہی عظیم امپائرز قائم ہو چکے تھے، رومن امپائر کئی صدیوں سے قائم، ایرانین امپائر کئی صدیوں سے قائم، اور امپائرز میں کیا تھا، بادشاہ ہے، اس کے محل ہیں، اس کے عیش ہیں، اس کے ٹھاٹ ہیں، اور غریب کسان محنت کرتا ہے اور وہاں سے جو ہے جاگیردار آ کر آدھا حصہ لے گیا، اس میں سے کچھ حصہ بادشاہ کو پہنچایا، کچھ اس نے خود کھایا، عیش کر رہے ہیں، سارا خون پسینہ غریب کاشتکار کا اور عیش بادشاہ کے، اس کے حواریوں کے، اس کے جاگیرداروں کے، کوئی شخص بیٹھا ہوا کرگے کے اوپر کھدر بن رہا ہے، اس پہ ٹیکس ہے، ٹیکس دو، نہیں دیتے ہو تو ہماری فوج موجود ہے، سر کو چل دے گی، تمہارا سر کو بھی ہو جائے گی، انہی کے ٹیکسوں سے لے کے تو فوج کھڑی کر رکھی ہے۔ رومن لیجنز مشہور ہے تاریخ کے اندر، کتنی زبردست فوج رومن امپائر کی تھی، کھڑی ہے، کہیں بغاوت ہو جائے، کہیں کے کاشتکار کہہ دے کہ اب ہم نہیں دیں گے خراج، تو جو ان کی سر کو بھی کرنے کے لیے فوج موجود ہے۔ یہ نظام جب دنیا میں قائم ہو گیا، ایک ظالمانہ استحصالی، تب اللہ نے دین حق عطا کر دیا اور مکمل کر دیا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ ہدایت قرآن میں مکمل، لہذا وحی کی کھڑکی بند، اور تمدنی ہدایت دین حق کی شکل میں مکمل، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي۔ یہ دونوں چیزیں مکمل ہو جانا حضور پر، یہ تکمیل نبوت کے مظاہر ہیں، اور اس دین حق کو قائم کر کے دکھا دینا، یہ تکمیل رسالت کا مظہر اول ہے، اور اس نظام کو پوری دنیا میں پھیلا دینا، یہ تکمیل رسالت کا مظہر دوم ہے جو ابھی باقی ہے۔ مجھے اقبال نے کہا تھا کہ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ اس میں ایک اعتراض ہو سکتا ہے، کیا حضور کے ذریعے سے نور توحید کا اتمام نہیں ہو گیا تھا، توحید مکمل نہیں تھی؟ نہیں نہیں، مکمل ہو گئی، لیکن مکمل ہو جانا یہاں سے لے کے چھت تک، ایک ستون آپ نے کھڑا کر دیا کہ پورے ہال کو جب تک کہ اس کی سپورٹ نہ مل رہی ہو۔ آپ نے سعودی عرب میں، یہ سعودی عرب نہیں کہنا چاہیے، جزیرہ نمایاں عرب میں، الجال حق و زہق الباطل، حق آ گیا باطل چلا گیا، دین حق قائم ہو گیا، توحید کے نور سے عربین پیننسولا، جزیرہ نمایاں عرب جگمگا اٹھا، لیکن صرف عرب تو دنیا نہیں تھی نا، اور حضور کو بھیجا گیا پوری دنیا کے لیے۔ تو جب تک یہ پورا گلوب، پورا عالم انسانیت جب تک اس نور توحید سے جگمگا نہ اٹھے، اس وقت تک بعثت محمدی کا صلی اللہ علیہ وسلم مقصد ہنوز شرمندہ تکمیل ہے۔ وقت فرصت ہے کہاں، کام ابھی باقی، اور یہ ہو کر رہے گا۔ خبریں دی ہیں حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، لا يبقى على ظاهر الارض بيت وبر ولا مزر الا ادخله الله كلمه الاسلام، اس روئے ارضی پر نہ کوئی اینٹ گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا، نہ کوئی کمبلوں کا بنا ہوا خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے، ہر گھر میں، ہر خیمے میں اسلام کا کلمہ داخل ہوگا۔ اور حضرت صوبان کی روایت مسلم شریف کی، ان اللہ زوالی الارض، حضور فرماتے ہیں میرے لیے اللہ نے ساری زمین کو لپیٹ دیا، فرائے تو مشارقہا و مغاربہا، تو میں نے اس کے سارے مشرق دیکھ لیے، سارے مغرب دیکھ لیے، وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا، اور یاد رکھو میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پر اس گلوب کے، اس پورے کرہ ارضی کے قائم ہو کے رہے گی جو مجھے لپیٹ کر یا سکیڑ کر دکھا دیے گئے۔ یہ ہونا ہے، جس کو اقبال نے بھی کہا ہے، آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئی نہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، پھر دلوں کو یاد آ جائے گا پیغام سجود، پھر جبیں خاک حرم سے آشنا ہو جائے گی۔ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے، دل کی آنکھ، یہ آنکھ نہیں، آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں،
میں بے حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، جیسے سورج طلوع ہوتا ہے تو رات جو ہے بھاگ جاتی ہے گئی، شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے، یہ پورا چمن عالم انسانیت نغمہ توحید سے معمور ہوگا. اور توحید کیا ہے؟ ان الحکم الا للہ، کوئی حاکم نہیں، کوئی مالک نہیں، کوئی قانون ساز نہیں سوائے اللہ کے، اسی کا قانون ہوگا، اسی کی بات سب سے اونچی ہوگی. لتکون کلمۃ اللہ هی العلیا، تاکہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے، وہ پارلیمنٹ میں بھی سب سے اونچی بات ہو، وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بھی سب سے اونچی بات ہو، وہ آپ کی مارکیٹ میں بھی سب سے اونچی بات ہو، وہاں کوئی سود کا اور جوئے کا نام نہ لے سکے، وہ نظام دنیا میں قائم ہو کر رہے گا. یہ ہے در حقیقت مستقبل کی وہ جھلک جو قرآن مجید سے بھی نظر آتی ہے، احادیث میں صراحتاً مذکور ہے، اور جس کو علامہ اقبال نے بھی، چونکہ وہ سیر ہیں اس میں کوئی شک نہیں، انہوں نے مستقبل کے پردوں کے اندر گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں. آخر عام انسان تھے، کبھی میری نگاہ میرے توہمات میں الجھ کر رہ جاتی ہے، کہیں آگے جاتی ہی نہیں، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پورے وجود کے جگر کو چیر کر بہت دور جا کر دیکھتی ہے. گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دل وجود، گاہ الجھ کے رہ گئی میرے توہمات میں. وہ دور آ کر رہے گا، آنا ہے. میرے اور آپ کے لیے کام یہ ہے کہ آیا ہم اس کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں؟ ہمارے ہاتھوں ہو، ہمارے دور میں ہو، ضروری نہیں، لیکن اس کے لیے محنت کرنا، اس کے لیے مشقت کرنا، ہم اس کی بنیادوں میں ہماری ہڈیاں جو ہیں اور ہمارا خون، یہ چورا بن کر اگر ہڈیاں اس خون کے اندر جو ہے اور ان کو بنا کر اور وہ اس کی بنیادوں کے اندر جو ہے اگر جیسے کہ روڑی بچھائی جاتی ہے ایسے بچھا دی جائے تو بھی ہمارے لیے کامیابی ہے، ہمارے لیے ناکامی کا سوال نہیں ہے. اپنا فرض ادا کرنے کی جد و جہد کرے. اس کے لیے کال ہے، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اللہ تعالی ہمیں اس پکار پر لبیک کہنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.